हेलो एवरीवन, वेलकम टू द चैनल मिस्टिक टैरो। ये मंथली रीडिंग है जनवरी 2024। पहली रीडिंग होगी 2024 की कैप्रिकॉन, सन, मून और असेंडेंट लोगों के लिए। करियर और रिलेशनशिप दोनों के लिए मेरे पास एडवाइस के अलग अलग कार्ड्स मौजूद हैं। पहला हाफ जो है उसमें मैं रिलेशनशिप के लिए बात करूँगी और सेकेंड हाफ में करियर के हवाले से बात करूँगी। ये तमाम रीडिंग्स जो हैं ये जनरल होती हैं। एक्यूरेसी के लिए आपको पर्सनल रीडिंग को प्रेफर करना चाहिए। चलें जी, देखते हैं कि कैप्रिकॉन लोगों के लिए क्या मामलात रहेंगे, सन, मून और असेंडेंट। अच्छा, सिचुएशन यहाँ पे ऐसी है जैसे अब बात कभी हाँ में है कभी ना में है, और आप जो है वो या तो शक व शुबे का शिकार हैं, या जिस तरह से सूरत हाल डेवलप हुई है पिछले कुछ अरसे में, आप माफ़ करने को शायद तैयार नहीं हैं। एक दूसरी बात ये हो सकती है, कम्युनिकेशन जो है वो ऑन एंड ऑफ, टू ऑफ सोर्ड्स के साथ ऑन एंड ऑफ है। और ये कम्युनिकेशन क्यों ऑन एंड ऑफ हो रही है? आपको ये लगता है कि आपके साथ चीटिंग की जा रही है, आपके साथ ज़्यादती की जा रही है। ये भी बात हो सकती है कि कोई थर्ड पार्टी सिचुएशन हो, ठीक है, या अगर ये थर्ड पार्टी सिचुएशन नहीं है तो आपको ऐसा महसूस होता है कि कोई पर्सन, कोई चीज़ एक थर्ड पार्टी के तौर पे आप दोनों के दरमियान में मौजूद है। सो आपने कभी कम्युनिकेशन ऑफ की है, कभी थोड़ी बहुत बहाल रखी है। स्टिल यू आर होपिंग कि ये पर्सन को समझ आए कि भाई आप क्यों नहीं बात कर रहे हैं। लेकिन जब ये मामलात आपको ख़ुद भी समझ नहीं आती है तो तब आप जो है वो हामिद के एनर्जी के अंदर चले गए हैं। और जनवरी का महीना ख़ास तौर पे शुरू के 10-15 दिन ऐसे नज़र आ रहे हैं जहाँ पे आप कोई कम्युनिकेशन नहीं करेंगे, कोई बातचीत नहीं करना चाह रहे। आपको यकीन होता जा रहा है कि आपके साथ चीटिंग हुई है। अच्छा, मामलात को आप बहुत ज़्यादा गौर से देखने की कोशिश कर रहे हैं और चीज़ों की हकीकत क्या है आप उसको समझने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ पे एक तरफ हर्मिट का कार्ड है, दूसरी तरफ जो है वो टेम्परेंस का एंजल जो है वो यहाँ पे मौजूद है। आप ये जो बात सोच रहे हैं, ठीक है, इसमें अगर आपको लगता है कि कुछ मामले में गड़बड़ है, या आपके साथ गलत बयानी की गई है, या आपको झूठ बोला गया है, धोखा दिया गया है, तो भी आपको एक इम्पार्शियलिटी जो है वो बना के रखनी है। आप कोई भी मामला हो, आप उस तक समझ नहीं पाते जब तक आप किसी दूसरे की पोजीशन से भी मामलात को और चीज़ों को ऑब्ज़र्व नहीं करते। सो पहला एडवाइस का कार्ड यहाँ पे जो मैं मेंशन करना चाहूँगी वो इम्पार्शियलिटी का है। हो सकता है कि आप बहुत सारी चीज़ों को किसी न किसी बायस में रख के, तासुब में रख के, अपनी कोई साइड से सोच के आप जो मामलात हैं वो करें, और उसके बाद सूरत हाल में मज़ीद ख़राबी आ जाए। मेरे साथ ज़्यादती हुई है, मेरे साथ ये हुआ है, मेरे साथ वो हुआ, कि बजाय ओवरऑल सूरत हाल क्या बनी है थर्ड पार्टी पर्सपेक्टिव के साथ, यानी कि न्यूट्रल पर्सपेक्टिव के साथ आपको वो सोचने की और समझने की ज़रूरत है। ऐसा भी महसूस हो रहा है कि ये पर्सन आपको मनाने की कोशिश करेगा, ख़ास तौर पे मिड जनवरी या उसके बाद हो सकता है, लेकिन आप जो है वो आपने अपने जो फ़ैसला कर लिया है, आप उसके ऊपर कायम है, और शायद आप इनकी इस बात को बिल्कुल तवज्जो ना दें, ठीक है, और आप यहाँ से टोटली डिसअपॉइंट होके आगे बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। अच्छा, यहाँ पे एडवाइस का दूसरा कार्ड जो है वो डेस्टिनी का कार्ड है। डेस्टिनी का कार्ड हमें ये कहता है कि एक तो ये दोनों कार्ड जो है ना वो हायर चक्रास को रिप्रेजेंट करते हैं, तो आपको अपनी स्पिरिचुअलिटी पे काम करने की ज़रूरत है। दूसरी, डेस्टिनी का कार्ड हमें ये कहता है कि जो मामलात आपके दरमियान में ख़राब हुए या जिस तरह की सूरत हाल डेवलप हुई, वो होना जो है वो लिखा गया था, वो डेस्टिन्ड था, वो वैसे ही होना था। और उसकी रीज़न यही थी कि कुछ काम जो है वो आपको करने की ज़रूरत है, कुछ अपने ऊपर आपको इम्प्रूवमेंट लाने की ज़रूरत है, और कुछ इम्प्रूवमेंट उस पर्सन को अपने अंदर लाने की ज़रूरत है जिनके साथ आप डील कर रहे हैं। तो ये एक ऐसा मौका बनाया गया यूनिवर्स की तरफ से ताकि आप दोनों लोग जो हैं वो अपने आप को इम्प्रूव कर सकें। यहाँ पे एक तरफ 6 ऑफ सोर्ड्स है, जहाँ पे सारे माजी के वाक़यात को छोड़ के, बातों को छोड़ के दो लोग ये डिसाइड करते हैं कि ओके, अब हमें लड़ाई झगड़ा नहीं करना, बहस मुबाहिसा नहीं करना, और हमें पॉजिटिव अंदाज में आगे बढ़ना है, एक दूसरे को माफ़ करके खुले दिल से आगे बढ़ना है, और कम्युनिकेशन में क्लैरिटी रखनी है। एक तरफ ये बात है, ये पॉसिबिलिटी है। दूसरी तरफ 8 ऑफ कप्स की पॉसिबिलिटी है, जहाँ पे इंसान ये सोच लेता है कि नहीं, मुझे
اب اس صورتحال میں نہیں رہنا، مجھے اس پرسن کو بالکل ٹرسٹ نہیں کرنا، اور یہ بالکل بھی ٹھیک نہیں ہو سکتی چیزیں، اور آئی شوڈ لیو دا ہول تھنگ بیہائنڈ. تو یہ وہ دو معاملات ہیں یا یہ وہ دو فیصلے ہیں جو کہ یہاں پہ نظر آ رہے ہیں، جو کہ آپ کو کرنے ہوں گے اینڈ آف دا منتھ تک جاتے جاتے. ٹھیک ہے، ایک طرف آپ یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ دوسرا پرسن جو ہے وہ آپ کو ایک ایسی اپرچونٹی آپ کے لیے کریٹ کرے، یا کہہ لیں کہ ایک ریئل سینس کے اندر ریلیشن شپ آفر کرے، اور کمٹمنٹ سے نیچے یا کمٹمنٹ سے کم آپ کسی چیز کے اوپر راضی ہونے کو تیار نہیں ہیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ آپ کے دل میں جو بدگمانیاں ہیں وہ بھی اپنی جگہ پہ موجود ہیں. سو میرے پاس یہاں پہ 6 کے بھی 2 کارڈز موجود ہیں. ٹھیک ہے، کمیونیکیشن کو بڑھانے کی ضرورت ہے، اور ساتھ ہی ساتھ یہ فیصلہ جو ہے وہ آپ کو کرنے کی ضرورت ہے، اور آپ کو یہ فیصلہ بہت احتیاط کے ساتھ لینا چاہیے. کیا ہے کہ آپ کو امپارشل رہنا چاہیے، نیوٹرل پرسپیکٹیو سے سوچنا چاہیے، دوسرے پرسن کی مجبوریوں کو بھی کنسیڈر کریں، اور یہ بھی مان لیں کہ ہر چیز جو ہے وہ غلطی نہیں ہوتی ہے. بعض دفعہ کچھ ڈیسٹنی نے چیزیں پلان کی ہوئی ہوتی ہیں تاکہ ہم دو لوگ جو کوئی سے بھی دو لوگ جو کسی ریلیشن شپ میں ہوتے ہیں وہ سیکھ سکیں، وہ ایک دوسرے کی قدر کو جان سکیں، وہ ایک دوسرے کی ویلیو جو ہے وہ اپنی لائف کے اندر انکارپوریٹ کر سکیں. تو ذرا فیصلہ جو ہے وہ سوچ سمجھ کے کیجیے گا. اوکے جی، اب ہم آ جاتے ہیں کیپریکون سن مون اور اسینڈنٹ لوگوں کے کریئر کے حوالے سے جو معاملات ہیں. کریئر میں بھی جو معاملات ہیں اس میں فوکس کی بہت زیادہ ضرورت ہے. کچھ آئیڈیاز، ایک تو پہلے یہ نظر آتا ہے کہ شاید آپ اپنے آئیڈیاز شیئر نہیں کر رہے تھے، اور اس کی وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ لوگ وہ چوری کر لیتے ہیں، یا لوگ آپ سے پہلے شاید ایگزیکیوٹ کر لیتے ہیں. تو آپ نے اس کے اوپر ایک سرٹن قسم کے ریسٹرکشن لگا دی ہے. ناؤ یو آر ناٹ شیئرنگ اینی تھنگ، یو آر ناٹ ٹیلنگ اینی ون کہ آپ کیا سوچ رہے ہیں، کہ آپ کیا کر رہے ہیں. ایک انگزائٹی کی فیلنگ ہے جو کہ کیپریکون لوگ کام کے حوالے سے بطور خاص محسوس کر رہے ہیں، اور کچھ نہ کچھ ایسی بات جس میں آپ نے فیصلہ لینا ہوتا ہے، اور وہ فیصلہ جو ہے بظاہر شاید اتنا مشکل نہیں ہوتا، لیکن اس وجہ سے کہ دونوں آپشنز جو ہیں وہ آپ کی پسندیدہ ہوتی ہیں، یا دونوں آپشنز آپ کو ایک جیسی بھلی معلوم ہو رہی ہوتی ہیں، ایک جیسی اچھی لگ رہی ہوتی ہیں، آپ کو یہ مشکل ہو جاتا ہے کہ آپ نے کیا فیصلہ لینا ہے. سو کچھ جگہوں پہ یہ بات ایسے بھی ہو سکتی ہے کہ کسی دوسری جگہ پہ شفٹ کیا جائے، کسی دوسری جگہ پہ جا کے کام کیا جائے، نئے سرے سے کاموں کو سٹارٹ کیا جائے. ایک یہ بھی بات ہو سکتی ہے کچھ لوگوں کے لیے. کچھ لوگوں کے لیے کسی کی کولیبریشن سے کام کرنا جو ہے، مل کے کسی کے ساتھ کام کرنا جو ہے، وہ بھی ایک پاسبلٹی ہو سکتی ہے. لیکن آپ کے لیے اس طرح کا کوئی بھی فیصلہ لینا فی الحال کافی مشکل نظر آ رہا ہے اس مہینے میں. چیزیں جو ہیں وہ سیٹل ہو جائیں گی، لیکن کیا ہے کہ لیٹر سٹیج میں جا کے، اس مہینے میں لیٹر سٹیج پہ جا کے سیٹل ہوگی. اچھا، آپ کے پاس ایڈوائس کے جو کارڈز ہیں، پہلا کارڈ جو ہے وہ کرسٹل فوکس کا ہے. بہت زیادہ غور اور دھیان سے کام کرنے کی ضرورت ہے. کسی بھی چیز کو، کسی بھی بات کو آپ لیجرلی نہیں لے سکتے، یا چانس کے اوپر نہیں چھوڑ سکتے. آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ جو کام آپ کرنے جا رہے ہیں اس میں چھوٹے سے چھوٹے سٹیپ کے اوپر بھی کوئی کام کر کے آپ کیا اچیو کر سکتے ہیں. سو فوکس کی بہت زیادہ ضرورت رہے گی. اور دوسرا کام جو ہے وہ اینسسٹرز اور جنریشن کا ہے. خاص طور پہ وہ لوگ جو جنریشنلی ایک ہی کام کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، یا آپ کی اپنی جنریشن میں، آپ کی اپنی سینئر فیملی میں کسی سینئر ممبر نے اگر کوئی کام کیا ہوا ہے جو کہ اس چیز سے ملتا جلتا ہے جو کہ آپ کرنا چاہ رہے ہیں، تو آپ کو ان سے ہیلپ لینی چاہیے. ٹھیک ہے، اور یہ ایک ایسی ہیلپ بھی ہو سکتی ہے جو کہ جیسے کسی جگہ پہ لکھی گئی ہے. ٹھیک ہے، کوئی ایسا بھی بات ہو سکتی ہے کچھ لوگوں کے لیے کہ فیملی میں بیٹھ کے کوئی بات چیت ہو رہی ہے، وہاں سے کسی نے کوئی سلوشن آپ کو دیا ہے اور آپ اس سلوشن کے اوپر پھر سوچ رہے ہیں حمد کے کارڈ کے ساتھ. سو کچھ نہ کچھ ایسا جو کہ فیملی کے میں موجود ہے، فیملی گیدرنگ میں آپ کو سامنے آ سکتا ہے، کہیں نہ کہیں جو کہ آپ کے پیرنٹس نے کیا ہے، یا پیرنٹس کی ایڈوائس، یا خاص طور پہ گرینڈ پیرنٹس کی ایڈوائس ہو سکتی ہے. تو یہ کوئی ایسے معاملات ہو سکتے ہیں جو کہ آپ کو الٹیمیٹلی ہیلپ فل رہیں. خاص طور پہ ان لوگوں کے لیے جنہوں نے یہ بات سوچنی ہے کہ ہم ملک سے باہر چل جائیں، ہم شہر سے باہر چل جائیں، کیونکہ یہاں پہ میرے پاس 3 کارڈ ہیں جو کہ موومنٹ کی طرف، کسی نئی جگہ پہ جانے کی طرف اشارہ کر رہے ہیں. 6 آف سورڈز، 2 آف وانڈز اور 8 آف کپس.
اور یہ یقیناً آپ کو یہ لگ رہا ہے کہ یہ ایک نئی زندگی کی طرف آپ کا سٹارٹ ہے، لیکن بہتر یہ ہوگا کہ آپ کے جو بڑے بوڑھے ہیں آپ ان سے ضرور مشورہ کریں اور پھر کسی چیز کے بارے میں ڈیسائیڈ کریں۔ سو یہ تھی ریڈنگ جو کہ کیپریکارن لوگوں کے لیے تھی، سن، مون اینڈ اسینڈنٹ، کریئر اور ریلیشن شپ کے حوالے سے۔ فیڈ بیک کا مجھے انتظار رہے گا، میں آپ سے نیکسٹ ریڈنگ ساتھ پھر ملوں گی، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔